السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز دوستو، میں ہوں حمزہ اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی وی آفیشیل۔ ہمارے چینل آئی وی آفیشیل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن پہ کلک کر دیں۔ معزز دوستو، حضرت مولانا عبدالرحمٰن صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو کچھ دن پہلے اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں، ان کی فوتگی سے پہلے ان کی جو آخری ویڈیو ہیں جو آپ کے سامنے یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ان کے فوت ہونے سے کچھ دیر پہلے کی ویڈیو ہے، یہ ملاحظہ فرمائیے۔ اور اسی کے ساتھ یہ ویڈیو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ان کے جنازے کی ویڈیو ہے۔ بڑی کثیر تعداد کے اندر لوگوں نے ان کے جنازے کے اندر شرکت کی ہے۔ رائیوند مرکز کے جتنے بھی علماء کرام ہیں وہ سارے کے سارے اس جنازے کے اندر آئے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ان کے جنازے کے اندر کثیر تعداد کے اندر طلباء کرام نے شرکت کی ہے۔ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ان کے ہزاروں بلکہ لاکھوں کی تعداد کے اندر ان کے شاگرد ہیں۔ اللہ رب العزت حضرت مولانا عبدالرحمٰن صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کے آخرت کے درجات بلند فرمائے، اور اللہ ہمارے اکابرین کا اس دنیا سے جانا پوری امت مسلمہ کے لیے ہدایت کا ذریعہ فرمائے۔ جزاک اللہ۔